के हवाले से कि जो जुल्म जबर और बर्बरियत बलूचिस्तान में इस वक्त दौरान है। और आपने देखा होगा कि ये 2 दिन जो पंजगूर और नोशकी का मसला था, इसमें किस तरीके से हमारे नौजवान जो हैं वो अपनी बात को दुनिया को पहुंचाने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। बात यह है कि दानिश्वरों का बड़ा अहम किरदार होता है कौमों की जद्दोजहद में, कौमों को एक सही डायरेक्शन देने में बहुत बड़ा किरदार होता है। पाकिस्तान के अंदर बहुत से ऐसे दानिश्वर हैं जो इस जद्दोजहद के बारे में लिखते भी हैं और उसमें वो भी करते हैं, लेकिन इतना यहाँ बर्बरियत है कि हर कोई अगर कुछ अपनी जुबान खोले या कुछ लिखे जो एस्टेब्लिशमेंट को और यहाँ के बरसर इक़्तिदार तबके को काबिल कबूल नहीं है, तो वो उसको गायब कर देते हैं, चाहे वो किसी इलाके से ताल्लुक़ रखता हो। वो उसको गायब कर देते हैं या उसको मार देते हैं या उसको जो है वो नहीं बोलने देते, ज़ुबान बंदी करते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रेस के ऊपर भी आज़ादियों पर कदगन लगी हुई है, कुछ कह नहीं सकते। 3-4 दिन यहाँ जो एक इतना बड़ा मसला रहा बलूचिस्तान के अंदर नोशकी में और पंजगूर में, लेकिन हमारा पूरा प्रेस जो है वो इस मामले में बिल्कुल खामोश रहा, क्योंकि प्रेस के ऊपर पाबंदियां हैं। दानिश्वर लिखते रहते हैं, इम्तियाज़ आलम ने बड़ा अच्छा लिखा है, बाकी लोग लिख रहे हैं, राशिद रहमान साहब हैं वो लिखते रहते हैं इस मामले में, लेकिन वो छपते नहीं है ना कहीं, और किसी को पता नहीं होता है सिवाय सोशल मीडिया के, वो आ जाते हैं। और हमारे यहाँ बलूचिस्तान के अंदर तो हमारे दानिश्वर बेचारे, ज़ाहिर है एक फ़ौजी गैरिसन स्टेट है और वो फ़ौज का सहारा जो इस वक़्त मरकज़ बना हुआ है वो बलूचिस्तान है, और पूरा बलूचिस्तान फ़ौज के हवाले है। जिस तरह फ़ौज चाहे वो करती है, लोगों को उठा के भी ले जाती है। हमारे एक बहुत बड़े दानिश्वर जो हैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, सबा साहब, उनको तो दिन दहाड़े कत्ल कर दिया गया, और इसी तरह बहुत से उठा लिए भी गए। लेकिन ये कि कौमों की जद्दोजहद में खुद कौमी जद्दोजहद जो है दानिश्वर पैदा भी करती रहती है। अब हमारे अगर ये लड़कों को देख लें आप, बीएसओ के और इन साथियों के, ये इतना पढ़ाई करते हैं, ये और बात है कि उनके पास कोई ऐसी डिग्री नहीं है, लेकिन वो पढ़ाई बहुत करते रहते हैं इस हवाले से कि जी अपने कौम को किस तरह हम कॉन्शियसनेस दें और किस तरह आगे ले जाएं। और वो इस किस्म की जद्दोजहद में दानिश्वर जो है वो नौजवानों में खुद पैदा हो जाते हैं और वो फिर अपना किरदार अदा करते हैं। अब बहुत से ऐसे दानिश्वर हैं जो अमली जद्दोजहद में तो साथ नहीं होते, लेकिन लिखते रहते हैं। लेकिन ये नहीं है कि किसी ने नहीं लिखा, यहाँ लिखते हैं लोग। हाँ, दुनिया में बहुत से तहरीकें जो चली हैं, खूब आप रूसी इनकलाब को देख लें, लेनिन एक बहुत बड़ा दानिश्वर था और वो अमली दानिश्वर था और उसने एक इनकलाब बर्पा कर दिया वहाँ। इसी तरह अगर क्यूबा में देखेंगे तो जो एक इंपीरियलिज्म को जो शिकस्त हुई, वो दानिश्वर ही थे जो गए। चे कवेरा को आप देख लें, वो एक दानिश्वर था। कास्ट्रो को देख लें, वो एक दानिश्वर था। एक एक सब्जेक्ट के ऊपर कास्ट्रो जो है कम से कम 3-3 घंटे बोलता था और एक्सप्लेन करता था कि क्या है क्या नहीं है। तो दानिश्वरन का बड़ा किरदार होता है हर कौमी जद्दोजहद में, हर कौमी तहरीक में। अब चूंकि यहाँ का रियासत जो है इतना ज़्यादा जबरी रियासत है कि वो किसी को बर्दाश्त नहीं करता। जो भी कोई कुछ कहे, जो भी कुछ कोई लिखे, तो रियासत एकदम एक्टिव हो जाता है और उसकी ज़ुबान बंदी की जाती है और उसको सारा मामला जो है वो कर दिया जाता है। रियासत को ये पता नहीं है कि इस किस्म की हरकतों से कौमी तहरीकें दब नहीं सकती, बल्कि आगे बढ़ती हैं। जितना कौमी तहरीकों को दबाया जाएगा, तो उतना ही वो आगे बढ़ती हैं और उसमें वो अपना दानिश्वर और अपने रास्ते खुद पैदा करना शुरू कर देती हैं और चलती जाती हैं। ये तो दुनिया का असूल है कि जहाँ पर भी जबर हुआ, दानिश्वरों का बड़ा किरदार रहा। लेकिन वो दानिश्वर जो कि अमली तौर पर भी उस जद्दोजहद का हिस्सा रहे, जैसे सबा दश्तियारी साहब थे और हमारे बहुत से दोस्त साथी थे। और मैं तो हैरान हो जाता हूँ जब मैं अपने नौजवानों से बात करता हूँ
وہ اتنے زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں کہ مجھ سے زیادہ وہ جانتے ہیں، مجھ سے زیادہ وہ ایکسپلین کرتے ہیں دنیا کی تحریکوں کو. تو اس قسم کی ماحول میں دانشور ابھرتے بھی ہیں، پیدا بھی ہوتے ہیں، تحریکیں دانشور نئے نئے دانشور پیدا بھی کرتے ہیں اور آگے جدوجہد کو بڑھاتے رہتے ہیں. بہت شکریہ شمس صاحب آپ کا، اور یہاں پہ تمام اسپیکر ہیں، ان کو میں تہ دل سے میں ہمیشہ ان کو فالو کرتی ہوں، سنتی ہوں. واجہ یوسف مستی خان میرے ایک منٹور بھی ہیں، ایک میرے کامریڈ بھی ہیں، ساتھی بھی ہیں. میں اگر واجہ مجھے تھوڑا ٹائم دے دیں، میرا سوال ہے ایک بیسکلی، کیونکہ شاید تھوڑی دیر بعد واجہ یوسف مسیح خانہ میں جوائن نہیں کر سکیں ان کی طبیعت کی وجہ سے. تو میرا سوال، جیسے آپ نے کہا کہ قومی جد و جہد ہی دانشور پیدا کرتی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ دانشور ایک اول دستہ ہوتا ہے تحریکوں کا، سماج میں تبدیلیوں کا، اس طرح کے تمام جو ٹرانزیشنز ہوتے ہیں ان میں ایک بہت بڑا اہم رول ہوتا ہے. یہاں پر آپ نے یہ بات بھی مینشن کیا کہ ریاست، آپ نے اس بات کو بھی مطلب بہت زور دیا کہ یہاں پر اگر دانشور اتنا اوپن نہیں لکھتا، یا وہ تنقید نہیں کرتا، یا وہ جو ایک اہم رول ہوتا ہے اس کا وہ اس طرح نہیں رکھ پا رہا، تو اس کی وجہ ریاست ہے. میرا یہ سوال ہے کہ کیا صرف ریاست ہے اس کی وجہ؟ کیونکہ بلوچستان کے کیس میں جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم نے موسٹ آف دا ٹائم اپنے دانشور کو، اپنے انٹلیکچوئل کو بائس دیکھا ہے. وہ زیادہ تر ایفیلیٹڈ ہوتے ہیں، وہ لکھتا بھی ہے تو فیور کر کے لکھتا ہے، وہ پرٹیکولر گروپ کو لے کر لکھتا ہے، مطلب وہ لمیٹڈ ہے. اس میں ضرور ایک ذہنی، ایک نفسیاتی اس کا انفلوئنس ہے، وہ ریاست کا ہے. کیا صرف ریاست ہی ریزن ہے کہ وہ اتنا اوپن نہیں ہے، ایک جمہوری ایک نظام نہیں ہے، وہ آزادی سے لکھ نہیں سکتا، بول نہیں سکتا؟ ان تمام چیزوں کو سائڈ رکھ کے ہم اس پہ تھوڑا وہ دائرے روشنی ڈالیں، کیونکہ ایز اے نوجوان میں جب بھی کسی دانشور کو دیکھتی ہوں یا پڑھتی ہوں، ریسنٹ کنٹمپرری ٹائم کی بات کرتی ہوں، خواہ وہ سیاست ہو، خواہ وہ عورت پہ ہو، خواہ وہ تبدیلیوں کے بارے میں ہو، تو میں دیکھتی ہوں ایک گیپ ہے. ایک وہ جو پکچر جو مجھے تنقیدی ایک ڈائریکشن دے، وہ نہیں ہے. تو اس کے ریزنز کیا ہیں؟ کیا صرف ریاست ہے، یا اور بھی اس میں کچھ فیکٹرز ہیں جن پہ بات ہونی چاہیے، جن پہ ڈسکشن ہونی چاہیے؟ آپ کو کیا لگتا ہے واجہ؟ جی میرے خیال میں جو آپ نے کہا کہ بہت سے ہمارے دانشور ہیں وہ بیاس لگتے ہیں یا اسٹیٹ سے حوالے سے زیادہ وہ لکھتے ہیں اور اس طرح کا پارٹی بن جاتے ہیں. تو میرے خیال میں ایک اپریسڈ نیشن کے اندر جو ہے اس قسم کے ایلیمنٹ اور اس قسم کے دانشور بھی آپ کو ملیں گے، لیکن یہ بہت کم ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ ہیں. اگر ان کو آپ خرودو گے، اکیلے میں جا کے ان سے بات کرو گے، تو ان کی باتیں اور ہوتی ہیں، اور جو وہ لکھتے ہیں پبلکلی اس میں وہ کچھ اور لکھ رہے ہوتے ہیں. تو ایسے دانشوروں کو تو میں دانشور سمجھتا نہیں ہوں بیسیکلی. یہ اپرچونسٹ لوگ ہوتے ہیں، یہ چونکہ لکھنا جانتے ہیں تو لکھ لیتے ہیں کچھ بھی، لیکن آشیرواد ان کو چاہیے ہوتی ہے ریاست کی، اور اس حوالے سے وہ کرتے ہیں. لیکن یہ کہ بہت سے ایسے دانشور ہمارے ہیں جو لکھ بھی رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ کچھ چھپ بیٹھے ہوئے ہیں. بہت سے دانشور لکھ رہے ہیں، خود بلوچستان کے اندر بھی، سندھ کے اندر بھی دانشور ٹھیک ٹھاک لکھ رہے ہیں چیزوں کو. اب یہ اور بات ہے کہ سوائے اب سوشل میڈیا کے ان کے پاس اپنی چیزوں کو پھیلانے کے لیے اور کوئی راستہ ان کو نہیں ہے، نہیں ملتا. اور ایکسچینج آف ڈاکیومنٹس بھی بہت کم میں نے دیکھا ہے کہ دیکھنے میں آتے ہیں. تو لیکن یہ کہ دانشور کا بہت بڑا رول ہوتا ہے ہر دور میں، بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ وہ ڈائریکشنز بھی دیتے ہیں. بلکہ بیسک کانشیسنس اگر کسی جدوجہد کے اندر اور کسی قوم کے اندر پیدا کی جاتی ہے، وہ دانشوروں کی طرف سے ہی بیسک کانشیسنس ان کو دی جاتی ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے، یہ ریاست. تو اس سے وہ جو لکھتے ہیں اور وہ جو بات کرتے ہیں، اپنے باتوں میں جو
اپنا وہ پیش کرتے ہیں مدعا، تو وہ ایک کانشیسنس پیدا کر دیتی ہے ایک جدوجہد کے اندر، وہ کانشیسنس پیدا کرتی ہے، اور اس کانشیسنس سے آپ کی جو جدوجہد ہے وہ زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے، اور زیادہ اس سے وہ پھر معاشرہ لڑتا ہے۔